السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں نیشنل نیوز HD، میں ہوں محمد ارسلان، اور نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ناروال سے نمائندہ محمد فاروق کی رپورٹ، ڈپٹی کمشنر ناروال سید حسن رضا کا شہر کا تفصیلی دورہ، جسٹر بائی پاس، ظفر بائی پاس میں مختلف مقامات پر واقع تندوروں اور ہوٹلوں پر نان اور روٹی کے اوزان اور قیمتوں کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس دوران کم وزن اور سرکاری قیمت سے زائد روٹی فروخت کرنے پر موقع پر موجود پرائس مجسٹریٹس کو خلاف ورزی کے مرتکب دکانداروں کو جرمانہ کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے فروٹ شاپ پر ریٹ لسٹیں اور فروٹ کی کوالٹی کو بھی چیک کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے فارمیسی پر فارمیسی کی موجودگی اور مختلف ادویات کی ایکسپائری ڈیٹ کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے بعد ازاں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے ہسپتال کا اچانک دورہ کیا۔ انہوں نے ہسپتال میں گائنی وار، ڈائلیسس یونٹ، ڈینٹل یونٹ اور انڈور فارمیسی کا تفصیلی وزٹ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ناروال نے اس دوران ایم ایس ڈاکٹر افضال راجپوت کو مریضوں کی دیکھ بھال اور حکومت کی طرف سے دی جانے والی طبی سہولیات کی فراہمی کو ممکن بنانے کے حوالے سے ضروری ہدایات جاری کی۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ لوگوں کو طبی سہولیات کی فراہمی ان کی اولین ترجیح ہے۔ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے ہسپتال انتظامیہ کو تمام تر وارڈز کے کنسلٹنٹس، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کے ڈیوٹی روسٹرز، ان کی ڈیوٹی پلیسز پر آویزاں کرنے اور ایڈمن آفیسر کو روزانہ کی بنیاد پر تمام تر وارڈز کا دورہ کر کے صفائی ستھرائی میں تمام تر انتظامات چیک کرنے اور تمام تر وارڈز میں مکھی اور مچھر مار سپرے شیڈیول کے مطابق کروانے کی بابت سخت ہدایات جاری کیں۔